بسا اوقات بہت سی محنتوں کا نتیجہ انسان دیکھتا ہے کہ ضائع چلا گیا۔ میں نے 10 سال محنت کی، حاصل کوئی نہیں نکلا۔ یہ ثمرات کیا ہیں؟ محنتیں، محنتوں کے ثمرات کا ضیاع۔ کوشش آپ نے کی، قسمت کی خوبی دیکھی ہے، ٹوٹی کہاں کمن، 2-4 ہاتھ جب کے لبے بام رہ گئے۔ بی پریپیئر۔ ایک شاعر کے یہ اشعار ہیں، وہ کمیونسٹ تھا، میں نام بھی نہیں لیتا، لیکن یہ کہ یہ اسی انقلابی، چونکہ ان کا بھی ایک انقلابی نظریہ ہے، انقلابی عمل میں یہ سارے مراحل آتے ہیں۔ کوئی سیٹ بیک آیا، فرض کیجئے کوئی ناکامی ہو گئی، تو اپنے ساتھیوں کو دل بندھانے کے لیے، یہ فصل امیدوں کی ہمدم، اس بار بھی غارت جائے گی، سب محنت صبحوں شاموں کی، اب کے بھی اکارت جائے گی۔ میرے نبی کے ثمرات کا جو لفظ یہاں آیا ہے، منقص من الاموال والانفس والثمرات، سب محنت صبحوں شاموں کی، اب کے بھی اکارت جائے گی، دھرتی کے کونوں کھدروں میں پھر اپنے لہو کی کھاد بھرو، پھر مٹی سینچو اشکوں سے، پھر اگلی رت کی فکر کرو، پھر اگلی رت کی فکر کرو، جب پھر ایک بار اجڑنا ہے، ایک فصل پکی تو بھر پایا، تب تک تو یہی کچھ کرنا ہے، ایک مقصد ہے سامنے، انقلاب برپا کرنا ہے۔ ایک کوشش ناکام ہو جائے کوئی پرواہ نہیں، نیکسٹ، پھر تیار رہو ناکامی کے لیے، ایسا نہ ہو جو انگریزی میں کہتے ہیں ہوپ فار دی بیسٹ بٹ بی پریپیئرڈ فار دی ورسٹ، ایسا نہ ہو کہ دوسری مرتبہ ناکام ہو کے بددل ہو جاؤ، تمہاری ہمتیں جواب دے جائیں، نہیں، پہلے سے تیار رہو کہ دوسری مرتبہ بھی ناکامی آئے تو آئے، لیکن جب تک کہ کامیابی حاصل نہیں ہوتی ہمیں یہ کام کیے چلے جائیں۔ دیکھیے سیرت میں آیا کہ نہیں یہ واقعہ، بدر میں مسلمانوں کو فتح ہوئی تو احد میں زخ پہنچی کہ نہیں، 70 صحابہ شہید ہوئے کہ نہیں، اگر ان کی ہمتیں جواب دے جاتی تو گاڑی کیسے چلتی آگے۔ تو فرمایا وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ، ہم تمہیں لازماً آزمائیں گے، خوف کی کیفیت سے، فقر و فاقے کی کیفیت سے، بھوک سے، جان کے نقصان سے، مال کے نقصان سے، محنتوں کے حاصل کے ضائع ہو جانے سے۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور اے نبی بشارت دیجئے صبر کرنے والوں کو، الذین اذا اصابتهم مصیبت، وہ کہ جب ان پر کوئی تکلیف آئے، کوئی مصیبت آئے، کوئی آزمائش آئے، قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون، وہ یہ کہیں کہ ہم اللہ ہی کے ہیں، اللہ ہی کی طرف لوٹ جانا ہے۔ یہ وہی انداز ہے جو میں نے فارسی کا شعر سنایا تھا آپ کو کہ سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، وہ ہمارا مولا ہے، ہمارا آقا ہے، اگر اسے یہی منظور ہے تو ہمیں بھی یہی منظور۔ میں نے تسلیم و رضا کی بات کی تھی نا، آپ کو کچھ شعر سنائے تھے، ایک شعر اور سنیے، اور یہ کس کا ہے؟ محمد علی جوہر کا۔ ایک مرتبہ جیل گئے، ان کی ایک بیٹی جوان بیمار ہوئی، فوت ہو گئی، باہر چھوڑا انگریز نے، جاؤ بھائی دفن کر دو بیٹی کو۔ دوسری مرتبہ جیل گئے، دوسری جوان بیٹی اسی مرض میں مبتلا ہوئی، اب یہ جیل میں ہے، خبر پہنچی کہ دوسری بیٹی کے اوپر بھی اسی مرض کا حملہ ہوا ہے۔ ایک نظم لکھی ہے جس کا آخری شعر یہ ہے، تیری صحت ہمیں منظور ہے لیکن اس کو نہیں منظور تو پھر ہم کو بھی منظور نہیں۔ یہ ہے، جب تک یہ کیفیت نہ ہو اس میدان میں آدمی ثابت قدم نہیں رہ سکتا کہ میرے رب کو اگر یہ منظور ہے تو یہی مجھے منظور، اور تیری صحت ہمیں چاہیے تو ضرور لیکن ہمارے رب کو منظور نہیں تو ہمیں بھی منظور۔ راضی برضائے رب۔ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ اِذَا صَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، نہ شبد نصیب دشمن کے شبد ہلاک تیغت، سرے دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی، اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ، یہی ہیں وہ لوگ جن پر ان کے رب کی طرف سے عنایتیں ہیں اور رحمتیں ہیں، واولئک هم المهتدون، اور یہی ہیں وہ لوگ جو کامیاب ہونے والے ہیں، ہدایت پانے والے، ہدایت یافتہ۔ اسی سورہ بقرہ میں ذرا آگے چل کر، یہ تو ہے 20واں رکوع،
19वां रुकू, 21वें रुकू की पहली आयत है, लैसल बिर्रा तुवल्लू वजूहकुम क़िबला अल-मशरिक वल-मग़रिब ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس. اب یہ آیت جو ہے سورۃ العصر میں جو مضامین آئے تھے سارے اس میں موجود ہیں. وہاں ایمان کا لفظ آیا, یہاں پانچ ایمانیات کی تفصیل آ گئی, اعمال کی تفصیل آئی, اور آخری بات وہاں کیا ہے, وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, اور یہاں کیا ہے, وَالصَّابِرِينَ فِي الْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ وَحِينَ الْبَأْسِ, اور صبر کرنے والے. اصل نیکی ان کی ہے جو صبر کریں, کس میں, جنگ کے وقت, ذرائے باسائے, باسا کہتے ہیں فقر اور فاقہ, واحد آئے گا باس تو اس کے معنی جنگ, اور باسا جمع میں آئے گا تو فاقہ, فقر, بھوک, اور ذرائے جسمانی تکلیف, ضرر, جسمانی تکلیفوں میں صبر کرنے والے, فقر اور فاقے میں صبر کرنے والے, اور جنگ کے وقت صبر کرنے والے, اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. یہ ہیں وہ لوگ جو صبر کرنے والے ہیں, یہ ہیں جو سچے ہیں, جو اپنے دعوے میں نیکی کے اور ایمان کے صادق ہیں, اور یہی وہ لوگ ہیں جو متقی. اگلی سورت ہے سورہ آل عمران, اس میں دو لفظ آئے ہیں, آخری آیت, یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا اللہ لعلکم تفلحون. دیکھیے یہاں صبر اور صابر, جو تعلق جہد اور جہاد کا ہے وہی ہے صبر اور مصابرت. صبر ایک طرفہ عمل ہے, آپ جھیل رہے ہیں, برداشت کر رہے ہیں, صبر عن المعصیہ, صبر عن الطاعہ, صبر عن الابتلاء, یہ سب کیا ہے, صبر. اور مصابرت کیا ہے, صبر کا صبر سے مقابلہ. یہ سورہ آل عمران, اب وقت نہیں ہے میں آپ کو سناتا, اللہ تعالیٰ نے کیسے کیسے مسلمانوں سے کہا, مسلمانوں تمہیں زک پہنچی ہے تو انہیں بھی تو پہنچی تھی, ان کے 70 نہیں مارے گئے تھے بدر میں, ان کے حوصلے جو ہیں وہ تو پست نہیں ہوئے, وہ اگلے سال آ گئے تم پر چڑھائی کر کے, تم کیوں اتنا برا مان رہے ہو, تمہارے دل اتنے زخمی کیوں ہو گئے, تمہیں تکلیف پہنچتی ہے تو انہیں بھی پہنچتی ہے. اپنی غیرت جو ہے ہمیں ذرا اس کا جائزہ لینا چاہیے. لوگ باطل نظریات کے لیے کتنی قربانیاں دے رہے ہیں, لوگ باطل چیزوں کے فروغ کے لیے کتنی محنتیں کر رہے ہیں, جیسا کہ میں نے ابھی کہا تھا اسی غیرت کو چیلنج کرنے کے لیے, ذرا آپ کی حمیت دینی کو جوش دلانے کے لیے. قادیانی نوجوان کتنی تعداد میں اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتا ہے, اور آپ کتنے نوجوان ہیں جو اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کرتے ہیں, اور ہوں وہ کھاتے پیتے گھرانوں کے لوگ. یہ نہیں ہے کہ اگر کوئی اور کام نہیں کر سکتا تو پھر یہ ہے کہ وہ دین کے کام میں لگ جائے. باصلاحیت لوگ, کھاتے پیتے لوگ, ذہنی استعداد رکھنے والے لوگ, اونچے گھرانوں کے لوگ, وہ وقف کریں اپنے آپ کو دین کے لیے. اس کے بغیر کیسے باہر آ جائے گی, کیسے رونق آ جائے گی. تو دنیا میں باطل نظریات والے جو ہیں, یہ بات کہی گئی ہے, مسلمانوں تم اگر توحید کے لیے لڑ رہے ہو, دیکھتے نہیں ابو جہل کو, اس نے گردن کٹوائی ہے شرک کے لیے, شرک کے لیے گردن کٹوائے, اور تم توحید کے لیے گردن کٹوانے کو تیار نہ ہو. اس نے گردن کٹوائی کہ نہیں کٹوائی, اور کس طرح کٹوائی ہے, کیونکہ بڑا متکبر قسم کا, فرعون قسم کا شخص تھا, جب گردن کاٹنے لگے تو کہتا ہے ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ جب تم نیزے کے اوپر چڑھاؤ میرے سر کو تو اونچا نظر آئے, معلوم ہو سردار کا سر. وہ بدبخت مرتے ہوئے بھی جو اس کی کیفیت تھی نا, اس کو ذہن میں رکھیے. تو یہ اس لوگوں نے قربانیاں دی, جانے دی. تو فرمایا اگر تم ان سے زیادہ قربانی نہیں دو گے, یہ جو نوٹ کر لیجئے اس کو, مجرد اگر حق کو غالب کرنا اللہ کے ذمے ہو تو آنے واحد میں غالب کر دے گا, تمہیں تکلیف ہی دینے کی ضرورت نہیں. سمجھ رہے, کیا اللہ کے مقابلے میں کوئی باطل کی طاقت ٹھہر سکتی ہے؟
یہ تمہارے ایمان کا امتحان ہے، یہ تمہارے خلوص کی آزمائش ہے، یہ تمہارے امتحان کا ثبوت درکار ہے کہ اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے تم اس کے لیے اپنی جانیں قربان کرنے کو تیار ہو کہ نہیں، تم اس کے لیے تن من دھن لگانے کو تیار ہو کہ نہیں۔ اور یہ جان لو کہ اگر کفار اور مشرکین اور ملحدین اور باطل نظریات والے وہ جو کچھ قربانیاں اپنے باطل نظریات کے لیے دے رہے ہیں ان سے زیادہ اگر تم نہیں دو گے تو حق غالب نہیں ہوگا۔ انہوں نے جو صبر کیا ہے اپنے باطل نظریات پر، اگر تم اس سے زیادہ صبر کا ثبوت نہیں دو گے اپنے اس حق پر تو حق غالب نہیں ہوگا۔ اس لیے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اصبروا وصابروا، نہ صرف یہ کہ صبر کرو بلکہ صبر میں اپنے دشمنوں سے آگے نکلو، ان کے صبر سے بڑھ کر صبر کرو۔ ورابطوا، مرابطہ کہتے ہیں چوکس رہنا، ہوشیار، پہرا دو، ایسا نہ ہو کہ دشمن جو ہے غفلت میں تمہارے اوپر کوئی حملہ جو ہے کر بیٹھے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو، لعلکم تفلحون، تاکہ تم فلاح پاؤ۔